قدرتی وسائل کا جو ضیاع ہو رہا ہے ہمارے یہاں، کیا شکل ہوگی اس کی؟ کیا کسی ملک میں ایسا ہوا؟ وہ تھوڑا سا میں چاہتا ہوں کہ لوگوں کو پتہ چلے. دیکھیے ہمارا جو بلوچستان صوبہ ہے وہ تقریباً آدھا پاکستان ہے لینڈ ایریا کے حساب سے. وہاں پہ تو پانی ہے ہی نہیں. وہاں پہ تو بہت کم بارشیں ہوتی ہیں اور کوئی ان کا اس سے دریا یا برف بھی پڑتی ہے تو بہت لمیٹڈ ٹائم کے لیے ہوتی ہے اور لمیٹڈ ایریا میں ہوتی ہے. تو وہ تو پورا صوبہ ہی سمجھ لیں شروع سے ہی واٹر سکارس ہے. لیکن پنجاب جس کو 5 دریاؤں کی سرزمین کہا جاتا ہے، کے پی، جس پہ گلیشیئرز ہیں، ورلڈ کے جو 3rd پول ہے، 3rd پول دنیا کا، وہ ہمارے شمالی علاقوں کو کہا جاتا ہے. اتنے گلیشیئرز ہیں وہاں پہ، برفباری بھی ہر سال ہو جاتی ہے. ان علاقوں میں بھی اور بڑے شہروں میں، یعنی چھوٹے شہروں پہ آپ نہ جائیں، پشاور کی دیکھ لیں آپ اسلام آباد پنڈی کی سچویشن دیکھ لیں، لاہور کے حالات دیکھ لیں. مطلب میں کیپٹل سٹی کہتا ہوں، پاکستان کے 5 کیپٹل سٹیز ہیں. کیپٹل سٹی وہ ہوتا ہے جہاں پہ ہیڈ آف گورنمنٹ بیٹھا ہوتا ہے، سارے محکمے بیٹھے ہوتے ہیں، ایجنسیز ہوتی ہیں. پشاور، لاہور، کوئٹہ دیکھیں، کوئٹہ از گون. کوئٹہ کے بارے میں بڑی سٹڈیز آ رہی ہیں کہ جی وہاں پہ بڑی ماس اسکیل مائگریشن شروع ہو سکتی ہے ڈیو ٹو واٹر شارٹیج، کیونکہ وہاں پہ 1200 فٹ سے نیچے پانی جا چکا ہے اور مزید اور نیچے ہے بھی کم نا. اور وہاں پہ اب بہت کوشش کر رہی ہے گورنمنٹ کہ جی چھوٹے ڈیم بنائیں، یہ کریں، لیکن وہ قابو نہیں آ رہا کام. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ نہ کرے یہ وقت آئے گا کہ لوگ وہاں سے صرف پانی کی کمی کی وجہ سے ہجرت کر جائیں گے. ظاہر ہے پانی میں نے آپ کو بتایا بنیادی ضرورت ہے، آپ کے ڈیلی ضرورت ہے، کھانے میں پڑتا ہے، پینے کے لیے استعمال ہوتا ہے، واشنگ کے لیے استعمال ہوتا ہے، پودوں کے لیے. اچھا کراچی جو ہمارا انٹرنیشنل سٹی ہے، میٹروپولیٹن سٹی ہے، سب سے بڑی پورٹ ہے، سب سے زیادہ ٹیکس کلیکشن ادھر ہوتی ہے. آپ کراچی کے شہریوں سے پوچھ لیں کہ ان کو پانی کے کتنے مسائل ہیں. لاہور کی ہم بات کر رہے ہیں، راوی جو ہے، راوی بند ہو گیا ہے ہمارا. راوی سے ریچارج ہوتا تھا لاہور پہ، کبھی جو 10-15 فٹ پہ پانی ہوتا تھا پارٹیشن کے وقت، اب وہ 100-150 فٹ پہ چلا گیا ہے. لیکن وہ 100-150 فٹ والا پانی بھی جو ہے نا، دیٹ از ناٹ سیف فار ڈرنکنگ. جو پانی پینے کے لیے جو سیف ہے وہ 600-700 فٹ پہ ہے اس وقت لاہور میں. بس 600-700 فٹ سے نیچے جائیں گے تو پانی پینے کے قابل ہے. اور وہ بھی اس کا لیول بھی ہر سال 3 فٹ کے ریٹ سے نیچے جا رہا ہے، ڈاؤن جا رہا ہے. ہر سال 3 فٹ پانی کا لیول گراؤنڈ واٹر نیچے ہو جاتا ہے. اور تھریٹ کیا ہے اس میں، رسک کیا ہے؟ رسک یہ ہے کہ ایک تو ہمارے پاس لاہور میں 1200-1300 فٹ سے نیچے جائیں گے تو پانی نہیں ہے، ختم ہو جائے گا. کیونکہ پانی ہوتا ہے مسامدار مٹی کے اندر، جو ریت ہوتی ہے اس کے اندر، اس کے نیچے چٹانیں ہیں، تو پانی نہیں ہوگا. دوسرا ہمیں تھریٹ یہ ہے کہ جو ارد گرد کے علاقے ہیں، جیسے قصور کا علاقہ ہے یا اوکاڑا سائڈ سے، ان علاقوں کا پانی جو ہے سالٹش ہے، بریکش ہے. تو اگر ادھر پانی کا لیول ڈاؤن ہوتا ہے تو آپ کا یہ جو نمکین پانی ہے یہ ادھر ٹریول کرنا شروع ہو جائے گا. پانی تو اگر خدا نہ خواستہ وہ نمکین پانی آگے اس میٹھے پانی کے ساتھ مکس ہو جاتا ہے تو پھر ہمارا لاہور کا پانی بھی جو ہے وہ سالٹش ہو جائے گا. تو اس لیے لاہور کے اگر یہ تھریٹ ہے، اس طرح پنجاب کے باقی جتنے بڑے شہروں کو دیکھ لیں. اچھا اس کا وجہ ہے کہ بڑی ریپڈ اور ان پلانڈ قسم کی اربنائزیشن ہوئی ہے، جو ہم نے سوسائٹیاں کاٹ لیں. جی سوسائٹیاں تو تھوڑا سا وہ اور ایشو ہے، وہ ہمارا آ جاتا ہے جو پانی کے قدرتی راستے ہیں اور اس طرف ریچارج کی جو ہے. لیکن یہ جو میں ایشو کی بات کر رہا ہوں، جیسے ہیلتھ اور ایجوکیشن اور جاب، یہ 3 ایشوز کی وجہ سے جو گاؤں اور دوسرے کے لوگ ہیں وہ سارے بڑے شہروں میں آ گئے. انڈسٹری بڑے شہروں میں ہیں، اچھے تعلیمی ادارے بڑے شہروں میں ہیں اور اچھے ہاسپٹل ادارے. اور پھر ان کو بھی سمرائز کریں تو یہ سب کچھ لاہور میں ہے. تو آبادی جو ہے وہ بے تکی بڑھ گئی ہے. اس کے مقابلے میں جو ایک پلاننگ ہونی چاہیے تھی. دیکھیں اب واٹر سپلائی سیوریج ہم اس کی بات کر رہے ہیں تو اس کی پلاننگ تو فیوچرسٹک ہوتی ہے. محکمے پلان کرتے ہیں اگلے 25 سال میں، اگلے 50 سال میں اتنی آبادی بڑھ جائے گی، اس کے لیے آج سسٹم بنا ہے. اب ہمارے ہاں آبادی بڑھ گئی ہے اور موجودہ آبادی کو کیٹر کرنے کے لیے بھی سسٹم موجود نہیں ہے. تو فیوچر کا ہم کیسے کریں گے؟ شہروں کی حدود مختص کی جائیں، آبادی کی حدود مختص کی جائیں. اچھا آبادی کو روکا جائے، کیسے روکا جائے؟ صنعتیں جو ہیں اس کو آپ صنعتی زون بنائیں، تھوڑے سے شہروں سے ہٹ کے بنائیں، ان علاقوں میں بنائیں جہاں سے زیادہ مائگریشن. جیسے ساؤتھ میں، اب ہمارا ساؤتھ پنجاب کی بات کریں تو وہاں سے زیادہ لوگ ادھر آتے ہیں. تو اس طرح
یہ ایک بڑے لیول پہ مطلب ہے کام ہے کہ ہم نے اپنی ٹاؤن پلاننگ بہتر اس طریقے سے کرنی ہے کہ آبادی ہماری پلانڈ طریقے سے بڑھے. ٹھیک ہے. اور دوسرا اس میں جو ایشو ہے کہ جو پانی اٹ سیلف ہے، جیسے لاہور میں نیچے جا رہا ہے تو باقی بڑے شہروں میں بھی نیچے جا رہا ہے، کیونکہ وہاں پہ بھی گراؤنڈ واٹر ہی پمپ ہو رہا ہے. نہیں تو اس کا حل کیا ہے؟ یعنی پانی جو ہے کم ہو رہا ہے، اس کی سطح کو کیسے مینٹین کیا جا سکتا ہے؟ کیسے اس کا نا 2-3 حل ہیں. ایک تو جس طرح آپ نے کہا کہ پانی کی سطح ظاہر ہے وہ پہلے قدرتی ریچارج تھا، راوی سے میں لاہور کی جو مثال دیتا ہوں وہ راوی سے تھا، لیکن ہمارے باقی دریا بھی ڈرائی ہو گئے، ہمارا ستلج بھی ختم ہو گیا، بند ہو گیا. اس میں بہت بڑا شہر ہے بہاولپور ہے، بیاس بالکل بند ہو گیا. اچھا جس میں جو چناب ریور ہے، چناب ریور میں بھی اب پانی، اور جہلم بھی آلموسٹ ڈرائی پڑا ہوتا ہے. تو ایک تو یہ دریا تھے جو ہمارے ریچارج کرتے تھے گراؤنڈ واٹر کو، وہ کم ہوا ہے، ریچارج کم ہو گیا، ایکسٹریکشن یا ڈسچارج بڑھ گیا ہے کیونکہ آبادی بڑھی ہے. تو وہ ہم، اور اس کے اوپر مزید ظلم اب یہ ہوا ہے کہ دیہاتی علاقوں میں پہلے تو چلے پابندی ہوتی تھی کہ بجلی کا ٹائمنگ ہے یا ڈیزل خرچہ تو ہر بندہ نہیں افورڈ کر سکتا. اب آ گیا سولر کی وجہ سے اب اگر کسی نے پمپ لگایا وہ سارا دن ہی چلتا رہتا ہے، چاہے ضرورت ہے پانی کی چاہے نہیں ہے. تو اس سے جو گراؤنڈ واٹر نیچے جانے کی سپیڈ اور زیادہ تیز ہو گئی ہے کہ جو پانی سمجھ لیں 100 سال کا ٹائم لگا کے نیچے گیا تھا ریچارج ہو کے سیپ ہو کے، وہ آپ نے 1 گھنٹے میں نکال لیا. ہم قدرتی توانائی سے ایک اور قدرت کا جو مسائل ہے اس کا ضیاع بڑھا دیا ہم نے. بڑھا دیا. اس کی ریزن یہی ہے کہ اس کے اوپر کنٹرول نہیں ہے نا، کنٹرول نہیں ہے اس پہ، آپ کو بل نہیں اتنے دینے پڑ رہے ہیں کیونکہ وہ سورج کی توانائی سے سارا کچھ ہو رہا ہے. سارا کچھ ہو رہا ہے. اور ایون اب تو انسینٹیوز آ گئے ہیں، گورنمنٹ کی طرف سے بھی اسکیمیں آ رہی ہیں، سولرائز ٹیوب ویل، یہ وہ ایک حد تک ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے دوسری جو سائیڈ ہے وہ خراب کر دی. جی مطلب آپ سولرائزڈ جس کو دیں اس کو پابند بنائیں کہ آپ اپنی ایگریکلچر کرو گے ہائی ایفیشنسی اریگیشن میتھڈ پہ. یہ جو کھالوں والا نظام ہے جس میں ہم اپنے فلڈ اریگیشن اس کو ہم کہتے ہیں، یہ تو 200 سال پرانا، بلکہ اس سے بھی سمجھ لیں سینچریز اولڈ انسان نے جب سے یہ زراعت سیکھی ہے تو اس کو پتہ ہے کہ جی اس نے ڈچ لگا کے پانی لے کے آنا ہے. آج کل تو ہائی ایفیشنسی اریگیشن سسٹمز آ گئے ہیں، ڈرپ اریگیشن آ گئے، اسپرنکل اریگیشن آ گئی ہے، واٹر مینجمنٹ. تو جس کو سولرائز پمپ دے گورنمنٹ دے یا کوئی بھی اسکیم ہو، اس کے ساتھ یہ کنڈیشن ہو کہ وہ ہائی ایفیشنسی اریگیشن سسٹم پہ کام کرے گا.